बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रिव्यू में आपको खुश आमदीद। आज 15 जुलाई 2026 रोज़ बुध सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब पर हमले खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी है। मुश्किल वक्त में सऊदी अरब के साथ खड़े हैं पाकिस्तानी वज़ीर आज़म। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सऊदी अरब पर होने वाले हालिया हमलों की सख्त तरीन अल्फाज में मजम्मत करते हुए वाज़ेह किया कि पाकिस्तान मुश्किल की घड़ी में सऊदी अरब के साथ मुकम्मल यकजहती के साथ खड़ा है। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अपने एक बयान में कहा कि सऊदी अरब के खिलाफ किए गए खुले और वाज़ेह हमलों की पाकिस्तान शदीद तरीन अल्फाज में मजम्मत करता है। इस तरह की काबिल मजम्मत कार्रवाइयाँ बराह रास्त सऊदी अरब की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की खुली खिलाफ वर्जी हैं, जो पूरे खित्ते में अमन और इस्तेहकाम को मज़ीद नुकसान पहुँचाने का सबब बन सकती हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने सऊदी अरब की सलामती के लिए पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल और तारीख़ी हमायत का इआदा करते हुए कहा कि इस नाजुक वक्त में पाकिस्तान अपने बरादर मुल्क के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा है। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान बरादराना ताल्लुकात इंतहाई मजबूत और तारीख़ी नौयत के हैं। जद्दा के प्राइवेट करीब जजीरा जहां आसमान पिघल कर सुनहरे और नीले रंगों में ढल जाता है। जद्दा के साहिल से कुछ फासले पर एक ऐसा सियाहती मुकाम है जिसकी कोई दूसरी मिसाल नहीं मिलती है। तुवल प्राइवेट जो रिट्रीट है सऊदी अरब का वाहिद प्राइवेट जजीरा है जिसे आप मुकम्मल तौर पर बुक कर सकते हैं। ये शहर के शोर से दूर अलग थलग एक पनाहगाह है जहां इंसान बेहतरीन और पुरसकून वक्त गुजार सकता है। इस जजीरे तक पहुंचना बहुत आसान है, अगरचे ये रोज़मर्रा ज़िंदगी से बहुत फासले पर वाक़ है। कश्ती पर यहाँ जाने के लिए 40 मिनट लगते हैं, लेकिन यहाँ पहुँच ऐसा लगता है कि बाकी दुनिया हमसे कहीं बहुत दूर है। जब हम इस जजीरे के पानियों में पहुंचे तो रस्मी कार्रवाई में कोई दुश्वारी पेश नहीं आई। यहाँ की टीम ने हमारे जूते तक के साइज़ पहले ही पूछ रखे थे ताकि हमारा स्नॉर्कलिंग का सामान पहुंचने से पहले तैयार हो। बज़ाहिर तो ये छोटी सी बात है, लेकिन इससे तवज्जो का पता चलता है कि यहाँ की टीम तजर्बाकार है। तुवल प्राइवेट रिट्रीट को जो चीज़ असल में ख़ास बनाती है वो ये है कि इसमें आपके साथ कोई और नहीं होता, बस आप ही होते हैं, जैसे कि आपकी ज़ाती तफरीह के लिए बनाया क्या हो। इस जजीरे में सिर्फ एक ही ग्रुप आ सकता है जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा 12 लोग होने चाहिए, 3 बच्चे और 9 बड़े। यहाँ समुद्र के साहिल पर 6 बड़े विलास हैं और इसके अलावा जिसमें आपकी ज़ाती पसंद और प्राइवेसी का हर तरह से ख्याल रखा जाता है। क़याम का इंतज़ाम मेहमानों की ज़रूरत के मुताबिक किया जाता है, जिसके पीछे सऊदी अरब की मेहमान नवाजी और खलूस की जो रवायत है वो छुपी हुई है। जजीरे पर पहुंचने के बाद हमें इसके बारे में बताया गया कि यहाँ तारीख से वाकफियत दिलाई गई और इसके ख़ास पहलुओं के बारे में बताई गई। यहाँ रात का जो खाना है वो बेहतरीन था, जिसमें ताज़ा सी फूड, बारबेक्यू की डिशें, तरह तरह की सैलड और रोज़ाना की बुनियाद पर जो ग्रिल किए जाने वाले खसूसी खाने थे, जो बज़ाहिर आम मगर हकीकत में पुरताइश मुकाम पर पेश किए जाते थे। हमारे यहाँ से आने से वापसी तक स्टाफ का पुरखलूस रवैया बेहतरीन था। लगता नहीं था कि उन्होंने हमारी खिदमत के लिए पहले से रिहर्सल कर रखी हो। समुंदर ना हो तो किसी भी प्राइवेट जजीरे का क्या फ़ायदा। यहाँ का पानी अपने रंग बदलता है और मशागिल में स्नॉर्कलिंग के अलावा और भी चीज़ें हैं जो आपके तजर्बे को मज़ीद दोबाला करती हैं। इस जजीरे के स्पा में जो मेरा तजर्बा फूलों से सजे पाँव को आराम देने वाली एक मश्क से शुरू हुआ, जिसके बाद पाँव की थेरेपी की गई। मसाज का ऐसा तजर्बा कहीं आपको और नहीं मिलेगा। किंग अब्दुल अजीज़ रॉयल रिजर्व में पहली मरतबा 9 नायाब परिंदों की आमद। किंग अब्दुल अजीज़ रॉयल रिजर्व डेवलपमेंट अथॉरिटी ने एक नई माहौलियाती कामयाबी का ऐलान किया है, जिसमें पहली मरतबा नकल मकानी करके आने वाले 9 परिंदों की मौजूदगी रिकॉर्ड की गई है। सरकारी खबरसा एजेंसी SPA के मुताबिक ये हयातियाती जो तनों है उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए सऊदी अरब की जो हयातियाती कोशिशें हैं उसको मज़ीद मजबूत बनाते हैं। SPA के मुताबिक अथॉरिटी के तर्जुमान अब्दुल अजीज़ अल फ्रेह ने बताया कि इन परिंदों को एक जामे फील्ड सर्वे के दौरान डॉक्यूमेंट किया गया, जो अथॉरिटी किंग साउद यूनिवर्सिटी के माहिरीन की मुश्तरका तहकीकाती टीम ने किया था। सर्वे में पॉइंट काउंट के साइंसी तरीक़ाकार को अपनाया गया, जिसके ज़रिए 5 मुख्तलिफ कैटेगरी और 8 हयातियाती फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाले परिंदों का रिकॉर्ड मुरतब किया गया।
ان پرندوں میں بری اور آبی پرندوں کے علاوہ دونوں جو ہیں نقل مکانی کر کے آنے والے اور راستوں سے بھٹک جانے والی اقسام بھی اس میں شامل ہیں۔ جن پرندوں کی موجودگی کا پتہ چلا ہے ان میں سکر الوکری، لمبے کانوں والا الو جو ہے، اور اس کے علاوہ گلابی جو زرزور ہے، زرد گلے والی جو چڑیا نما پرندہ ہوتا ہے وہ، اور اس کے علاوہ سیاہ سر والی جو درسا ہے، باریک چونچ والی جو نورس ہے، اور اس کے علاوہ یوریشین زقزاق، اور جو اس کے علاوہ سپرونگڈ زقزاق اور جو فلیمنگو ہیں وہ اس میں شامل ہیں۔ حج 2026 ادارہ دینی امور کی جانب سے فراہم کی جانے والی خدمات میں اضافہ۔ گورنر مدینہ منورہ شہزادہ سلمان بن سلطان بن عبدالعزیز نے حرمین شریفین جو ہے اس کی ادارہ دینی امور کی جانب سے حج 1447 ہجری جو ہے اس کی جانب سے جو فراہم کی جانے والی خدمات کے حوالے سے تقریب کی صدارت کی۔ ایس پی کے مطابق تقریب کے انتظامات مدینہ ایوان صنعت اور تجارت میں کیے گئے تھے۔ حج سیزن کے دوران ادارہ دینی امور کی جانب سے فراہم کی جانے والی خدمات کے حوالے سے ڈاکومنٹری فلم پیش کی گئی۔ مسجد نبوی میں ادارہ دینی امور کے معاون سربراہ ڈاکٹر محمد الخدیری نے ادارے کی سالانہ رپورٹ پیش کی۔ انہوں نے بتایا کہ سال ہجری 1447 کے دوران جو ادارے کے تنظیمی ڈھانچے کو مزید مؤثر بنایا گیا ہے۔ آج سورج خانہ کعبہ کے عین اوپر ہوگا۔ جدہ فلکیاتی سوسائٹی کے مطابق بدھ کے دن مکہ مکرمہ کے وقت کے مطابق دوپہر 12:26 اور 44 سیکنڈ پر سورج خانہ کعبہ کے اوپر 90 ڈگری کے زاویے پر ہوگا۔ اس صورتحال میں سورج خانہ کعبہ کے متوازی یعنی ایک ہی خط پر عمودی آ جائے گا، جس کی وجہ سے خانہ کعبہ کا سایہ دکھائی نہیں دے گا۔ سورج کے خانہ کعبہ کے عین اوپر آنے سے پوری دنیا کے مسلمان قبلے کی سمت کا درست تعین قطب نما کے بغیر بھی کر سکتے ہیں۔ واضح ہے کہ سال میں 2 بار سورج خانہ کعبہ کے ٹھیک اوپر آتا ہے۔ پاکستانی وقت کے مطابق دن کے 2:26 اور 44 سیکنڈ پر سورج خانہ کعبہ کے عین اوپر آئے گا۔ واضح ہے کہ پرانے وقتوں میں سورج کے عین خانہ کعبہ کے اوپر آنے پر قبلے کے رخ کا تعین کیا جاتا تھا اور اس کے لیے ایک لکڑی کو زمین میں گاڑا جاتا تھا۔ جب اس کا سایہ جو ہے ظاہر ہوتا تو اس کی مخالف سمت کو کعبے کی جو سمت ہے اس کے طور پر تعین کیا جاتا تھا۔ ایران امریکہ جنگ اور خطے کی تازہ ترین صورتحال جانیے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی میں اضافہ ہونے سے عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں کو دوبارہ سے پر لگ گئے۔ ایرانی پاسداران انقلاب کا بحرین اور کویت میں دشمن کے اسلحہ ذخائر کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ ایرانی پاسداران انقلاب فورس نے اعلان کیا کہ بحرین اور کویت میں اسلحہ ذخائر کو نشانہ بنایا گیا۔ ایرانی جو پاسداران ہیں انہوں نے اپنے بیان میں واضح کیا جب تک جو جارحہ امریکہ موجود رہے گا تیل اور گیس خطے سے باہر نہیں جائے گا۔ امریکہ کے جارحانہ اقدامات کا ہرمز کھلنے میں تاخیر کے علاوہ کوئی نتیجہ نہیں ہے۔ ہم اپنے جو اقدامات ہیں اسے اپنے وطن کے ایک ایک انچ کا دفاع کریں گے۔ ایرانی صدر کا ٹرمپ کے بیان پر رد عمل۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے ٹرمپ کے بیانات پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ امریکی صدر کی بیان بازی کا سلسلہ جاری ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا ٹرمپ میدان جنگ میں اپنے مقاصد حاصل کر چکے ہیں اور ہمارے ملک کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے کی کوشش کرنے والوں کا ان کو کیا حاصل ہوا؟ ایرانی صدر نے واضح کیا کہ ہم اپنے وطن کے ایک ایک انچ کا دفاع کریں گے۔ ٹرمپ نے ابنائے ہرمز میں 20% ٹیکس وصولی جو ہے اس کا فیصلہ واپس لے لیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے برطانیہ کی تنقید کے بعد ابنائے ہرمز میں 20% ٹیکس کی وصولی جو ہے اس کا فیصلہ واپس لے لیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹیکس کو امریکہ میں خلیجی ملکوں کی سرمایہ کاری کے معاہدوں سے بدلنے کا اعلان کر دیا۔ امریکی صدر نے کہا کہ یہ سرمایہ کاریاں خلیجی ملکوں کے لیے غیر معمولی اور بہترین ہوں گی۔ اوول آفس سے بات کرتے ہوئے ٹرمپ نے کہا کہ انہوں نے اپنا فیصلہ خلیجی رہنماؤں سے بات چیت کے بعد بدلا ہے۔ ٹرمپ نے بتایا کہ انہیں مختلف ملکوں سے مختلف لوگوں نے، بادشاہوں نے، امیروں نے اور ان لوگوں نے جنہیں وہ جانتے ہیں، جن سے پیار کرتے ہیں، کال کی ہے۔ ٹرمپ نے کہا کال کرنے والے سب لوگوں نے ان سے کہا کہ وہ اس فیصلے پر کسی اور طرح سے عمل کرنا چاہتے ہیں۔ ٹرمپ نے کہا کہ وہ ابنائے ہرمز سے ٹول ٹیکس کی بات اس لیے کر رہے تھے کہ یہ در حقیقت اس سیکیورٹی کا معاوضہ ہوگا جو امریکہ انہیں فراہم کرے گا، تاہم وہ سمجھتے ہیں کہ خلیجی ملکوں کی جانب سے امریکہ میں سرمایہ کاری کی تجویز زیادہ بہتر بات ہے۔ ایران اور امریکہ کے ایک بار پھر ایک دوسرے کی تنصیبات پر حملے۔ عرب میڈیا کے مطابق امریکی جنگی طیاروں نے ایرانی جزیرہ جو کیش ہے اس پر بمباری کی۔ رپورٹ کے مطابق امریکی جنگی طیاروں نے کیش بندرگاہ میں لنگر انداز کشتیوں کو نشانہ بنایا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق ایران کے کشم جزیرے میں بھی دھماکے سنائی دیے گئے۔ دوسری جانب ایرانی فوج ہے اس نے کویت میں امریکی فوجی تنصیبات پر میزائل اور ڈرون حملے کر دیے۔ ہماری فوجی طاقت سے ابنائے ہرمز میں تیل پہلے سے کہیں زیادہ مقدار میں ترسیل ہو رہا ہے۔ امریکی صدر نے دعویٰ کر دیا کہ تیل پہلے سے کہیں زیادہ مقدار میں ترسیل ہو رہا ہے۔ ایسا امریکہ کی شاندار فوجی طاقت سے ممکن ہوا ہے۔
اب کوئی مفاہمتی یادداشت عمل میں نہیں رہی کیونکہ دشمن باضابطہ جنگ میں داخل ہو چکا ہے۔ ایرانی پارلیمنٹ کے قومی سلامتی کمیشن کے ترجمان نے امریکہ سے کشیدگی میں اضافے کے بعد ایک بیان میں کہا کہ اب کوئی مفاہمتی یادداشت عمل میں نہیں رہی کیونکہ دشمن باضابطہ طور پر جنگ میں داخل ہو چکا ہے۔ دشمنوں نے مفاہمتی یادداشت کی تمام شقوں کی خلاف ورزی کی ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔